मनफा फूड, मनफा मालाबारी पराठा अब आपके रिटेल स्टोर्स पर दस्तयाब है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। मैं आइडियल स्कूल की तालिब इल्म हूँ। ये इदारा करनूल का ख़दीम इदारा है। अल्हम्दुलिल्लाह 39 साल से करनूल की अवाम को तालीम के मैदान में उम्दा खिदमत अंजाम दे रहा है। हमारी स्कूल में दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी फराहम की जा रही है। हमारी स्कूल में 5 मुख्तलिफ ज़ुबानों को फ़ौक़ियत दी जा रही है। हमारी स्कूल में लड़के और लड़कियों को अलहदा तालीम दी जा रही है। हमारी स्कूल में फ़ाइनेंशियल मैनेजमेंट की भी तालीम दी जा रही है। हमारे स्कूल में ऐसे बहुत से खिदमात हैं जो कि हमारे मुस्तक़बिल संवारने के काम आते हैं। तो देर किस बात की, विज़िट आइडियल इंग्लिश स्कूल ताकि और भी जानकारी हासिल कर सकें और अपने बच्चों का मुस्तक़बिल रोशन कर सकें। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तक़बाल रमज़ान में मैं सैयद ताहिर क़ादरी आप तमाम का आइडियल इंग्लिश स्कूल की जानिब से खैर मक़दम करता हूँ। प्रोग्राम इस्तक़बाल रमज़ान के कई एपिसोड्स आप अल्हम्दुलिल्लाह देख चुके हैं और आज का हमारा ख़ास एपिसोड दुआ के ताल्लुक़ से है। रमज़ानुल मुबारक के अख्तिताम के मराहिल चल रहे हैं, आखिरी अशरा चल रहा है। चंद लम्हात में रमज़ानुल मुबारक हमारे दरमियान से गुज़रने वाला है। जैसा कि इस्तक़बाल रमज़ान प्रोग्राम के ज़रिए आप कई मेहमानों को देख चुके हैं, कई मेहमान हमारे साथ इस प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं और कई मेहमान हमारे सवालात के जवाबात से नाज़रीन आपका फ़ायदा कर रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक। तो आइए नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए जैसा कि हमारा सिलसिला है, इस हर एपिसोड में किसी न किसी एक अहम शख्सियत के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज मैं आपके सामने एक अहम शख्सियत, हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान हज़रत सैयद मुबश्शिर पाशा क़ादरी साहब बानी जामिया कमरुल हुदा हमारे दरमियान हाजिर हैं। हज़रत का मैं इस्तक़बाल करना चाहूँगा हमारी पूरी टीम की जानिब से, आइडियल इंग्लिश स्कूल की टीम और केजन स्टूडियो और टीम की जानिब से आपका खैर मक़दम किया जाता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेहद शुक्रिया आपका कि आपने अपना कीमती वक्त इनायत फरमाकर हमारे एपिसोड के लिए, हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ा एहसान है आप लोगों का भी कि आइडियल स्कूल की जानिब से जो इस्तक़बाल रमज़ान का प्रोग्राम हो रहा है, जिसको अक्सर मैं देखा भी करता हूँ, सुना भी करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे अंदाज में हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और कई माशाल्लाह बड़े उलमाए किराम और मशाइख़ निज़ाम के साथ भी ये प्रोग्राम किया गया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही अच्छे अंदाज में कर रहे हैं। इससे बेशुमार मालूमात में लोगों का इजाफ़ा हो रहा है। लिहाजा आपकी टीम का भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बेहद शुक्रिया हज़रत, आपने हमारे नाजरीन के लिए वक्त इनायत फरमाया। नाजरीन, चलिए आगे बढ़ाते हुए प्रोग्राम का जो हमारा तसलसल है उसको कायम रखते हुए चंद बातें रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक़ से आपके सामने बताते हुए मैं हमारे नशिस्त की जानिब आगे ले चलूँ। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा चल रहा है हमारे दरमियान। ये मुबारक सातें जो लैलतुल क़द्र की मुबारक रातें, जिन्हें हम हमारी ज़ुबान में ताक़ रातें भी कहते हैं, ये मुबारक रातें चल रही हैं जो जिनकी रात की इबादत 1000 महीनों से अफजल है। रमज़ानुल मुबारक में पहले अशरा, दूसरा अशरा हमारे सामने से ऐसा गुजर गया है, अब आखिरी अशरा भी बड़ी तेज़ी से गुजरता हुआ नज़र आ रहा है। और आखिरी जो चंद लम्हात बचते हैं रमज़ानुल मुबारक की, जैसे आखिरी दिन आता है हमारा मामूल होता है, हमारे जो माशरे में ज़्यादातर देखने में आता है, जो अल्हम्दुलिल्लाह कदर करने वाले हैं, बेहद मुबारकबाद है। लेकिन जो हजरात माशरे में ज़्यादातर देखने में जो बात आती है, मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। आखिरी दिन तक तो रमज़ानुल मुबारक की कदर करते हैं, लिबास जो है इस्लामी लिबास में ढलते हैं, इबादतों का शौक़, तिलावतों का ज़ौक़, नमाज़ों का जो है जो दिलचस्पी बताते हैं, वो आखिरी दिन तक तो बताते हैं। जैसे कि आखिरी दिन 29वां रमज़ान या 30वां रमज़ान जो आता है,
चांद दिखने के साथ ना उनकी ईशा की नमाज अदा होती है, ना वो जो है इबादतों का ज़ौक़ जिस तरीक़े से रमज़ान में रखते हैं उस तरीक़े से रखते हैं। नाज़रीन, चाहिए कि जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ानुल मुबारक हमें मुसलमानों के लिए एक ऐसा ट्रेनिंग का महीना अता फरमाया, एक जो है ट्रैक पर लगाने के लिए, जो गाड़ी हमारी जो है बिगड़े हुए रास्ते पर है उसे एक सीधे रास्ते पर लगाने के वास्ते इनायत फरमाया। अब हमारी गाड़ी रमज़ान में लग गई, लगकर जो है एक लंबा सफ़र तय करने के बाद, लंबे सफ़र के बाद जो है फिर जैसे कि रमज़ान ख़त्म हो रहा है, हमें यू टर्न लेते हुए नज़र आ रहे हैं जो कि हमें नहीं लेना चाहिए। उसी तरीक़े से सिरातल मुस्तकीम पर गामज़न होना चाहिए। नमाज़ों की पाबंदी और ज़िक्र अस्कार के जो तरीक़ा था, जो टाइम टेबल हमारी ज़िंदगी का था, उसी तरीक़े से गुनाहों से बचते हुए गुजारना चाहिए। आखिरी बात कहते हुए अपनी बात आगे बढ़ाऊँ, रमज़ानुल मुबारक का जो आखिरी दिन होता है, लैलतुल जायज़ा जिसे कहते हैं, आखिरी रात जो रमज़ान के इख्तिताम पर जो शव्वालुल मुकर्रम की पहली रात शुरू होती है, जिसे हमारे ज़ुबान में चांद रात जिसे कहते हैं, उस रात पहली बात तो हमारी ईशा की नमाज़ गायब हो जाती है, ईशा की नमाज़ छोड़ देते हैं। उसके बाद शॉपिंग का बहाना, तफरी का बहाना, बाज़ारों में घूमने का बहाना, यहाँ तक के फजर का वक्त हो जाता है। हम जो है इसी तरीक़े से गफलत में इस रात को गुजार देते हैं। फजर की नमाज़ हमारी जो है छूट जाती है और ईद की नमाज़ कहाँ पर जल्दी अदा होती है वो तलाश कर हम जो है फ़ौरन दौड़कर सिर्फ नमाज़ पढ़ लिए वापस आ गए। इस तरीक़े से गफलत में हम जो है ईद जैसी मुबारक सातों को गंवा देते हैं, जबकि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है और दीगर आप हदीस की किताबें उठाकर देखेंगे तो इसमें कई बशारतें लैलतुल जायज़ा के ताल्लुक़ से मिलती हैं। रमज़ान शुरू होने से लेकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कई जहन्नमियों को दिन में आज़ाद फरमाता है, रात में कई जहन्नमियों को आज़ाद फरमाता है। जब पूरा रमज़ान गुजार कर रात जब लैलतुल जायज़ा की आती है तो अल्लाह की जानिब से फिर पूरे रमज़ान में जितने जहन्नमियों को आज़ाद करता है उस मिक़दार सिर्फ इस एक रात में आज़ाद फरमाता है। हमें चाहिए कि इस रात को अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएं, अल्लाह के सामने रोएं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, अपने दुआओं को जो है अल्लाह की बारगाह में पेश करते जाएं। और लैलतुल जायज़ा जो कि जज़ा वाली रात है, पूरे रमज़ान की मेहनत के बाद जो फल हमें मिलता है, जिसकी जज़ा, जिसका बदला, जिसकी मेहनत का मुआवज़ा मिलता है, वो रात लैलतुल जायज़ा है। पूरे रोज़ों की बदले, तरावी के बदले, नमाज़ों के बदले, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बदला इनायत फरमाने वाला है। हमें चाहिए कि उस रब से अपना ताल्लुक़ जोड़ें, इन मुबारक रातों की कदर करें और आखिरी लैलतुल जायज़ा में अपने आप को रब के हवाले करें। ईद जैसी अज़ीम नेमत की कदर कर कर ईद मनाते हुए नज़र आए। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ तो नाज़रीन आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए, जैसे कि हमारे इस प्रोग्राम का मामूल रहा है, हर एक हमारे मेहमान से पहला तो सवाल की शक्ल में एक पर्सनल ओपिनियन पूछा जाता है। तो हज़रत मैं आपसे जो है एक बात पूछना चाहूँगा नाज़रीन के फ़ायदे के लिए, रमज़ान किस तरीक़े से मनाना चाहिए आपके नज़रिए से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक का जो महीना गुज़र रहा है और इख्तिताम की तरफ जा रहा है, जैसा कि बुज़ुर्गान दीन ने हमें बार बार तलक़ीन फरमाई कि रमज़ानुल मुबारक एक अज़ीम महीना है। इस महीने में जैसा कि आम ज़िंदगी लोग गुजारते हैं उससे हटकर परहेज़गार वाली ज़िंदगी, तक़वा शियार ज़िंदगी, और इस मुबारक महीने में तिलावत कुरान पाक और जितना हो सके वज़ाइफ में अपनी दिन और रात को गुजारें। और ज़्यादातर ये देखा गया है रमज़ानुल मुबारक में कि बुज़ुर्गान दीन इरशाद फरमाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के दिनों में रोज़ा रखें और रातों में क़याम करें और उसमें कुरान पाक की तिलावत कसरत से करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें और दुरूद शरीफ वग़ैरह का विर्द करते रहें जी। लिहाजा आप हज़रात से मेरी यही गुजारिश है कि जहाँ तक हो सके जो अमल आपने अपनी ज़िंदगी के मामूल में किया है उससे हटकर अपने हालात को बदलने का नाम ही रमज़ान है। जो हालात आपकी ज़िंदगी के आम दिनों में थे उसके सिवा इस ज़िंदगी को गुजारने का नाम रमज़ान है। अपने गुनाहों को छोड़ना
اور نیکیوں کی طرف رغبت رکھنا یہی رمضان المبارک کا واحد فیصلہ ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ناظرین دیکھیے کہ رمضان المبارک ہر کوئی اپنے طریقے سے مناتا ہے، ہر کوئی جو ہے ہمارے مہمانوں کی طرف سے آپ ہر ایک کا ایک نظریہ، جو کہ قرآن حدیث کی روشنی میں ہی ہوتا ہے، اپنا ایک اوپینین ہوتا ہے، جو اپنا ایک نظریہ ہوتا ہے، اس طریقے سے جو ہے کئی باتیں آپ سن رہے تھے۔ میں پروگرام کو آگے بڑھاتا ہوں تو حضرت آپ سے جو ہے میں پہلا سوال پوچھنا چاہوں گا کہ رمضان المبارک میں جو نماز تراویح میں مکمل قرآن مجید پڑھی جاتی ہے تاکہ ذوق عبادت میں اضافہ ہو جائے، یہ تو اپنی جگہ ایک بات ہے۔ دوسری بات، کیا یہ درست نہیں ہے، کیا یہ ٹھیک نہیں ہے کہ لوگ خود قرآن مجید پڑھنا سیکھ لیں؟ بے شک صحیح بات ہے۔ ویسے قرآن پاک اور رمضان کا ایک ساتھ تعلق ہے جی۔ الحمدللہ قرآن شریف کو سال بھر ہر عبادت میں پڑھا جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ قرآن پاک رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ مصطفیٰ کائنات سنایا کرتے تھے، اور حضرت جبریل امی علیہ السلام بھی کے سامنے بھی مصطفیٰ کائنات نے قرآن پاک کی تلاوت کی ہے، اور بعض وقت حضرت جبریل امی خود مصطفیٰ کے سامنے قرآن پاک کو پڑھا ہے۔ لہٰذا یہ معمول ہے اور یہ اسلام کی ایک پہچان ہے، اور قرآن پاک کا زیادہ سے زیادہ ورد اسی مہینے میں کیا جاتا ہے۔ اکثر اور بیشتر یہی دیکھا گیا ہے کہ جہاں تک ہو سکے لوگ قرآن پاک کو زیادہ سے زیادہ اس مہینے میں توجہ سے سنتے ہیں، اور اس کو ترجمے سے بھی سنتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ اور یہ بہترین ہمارے لیے ایک ذریعہ ہے، سال بھر کے 11 مہینوں کو چھوڑ کر قرآن پاک کو زیادہ سمجھا جانے والا مہینہ یہی عظیم مہینہ ہے، اور اسی میں قرآن پاک کو سمجھایا جاتا ہے اور سنایا جاتا ہے، اسی کو زیادہ سے زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اور پوری زندگی کا مغز قرآن پاک ہی ہے۔ جو زندگی ہماری گزرتی ہے اس سے ہٹ کر اگر زندگی کے صحیح مشعلے کو دیکھا جائے تو یہ قرآن ہی کا ایک حصہ ہے، اور جو حضرات صحیح معنوں میں اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں، اگر ان کا صحیح جائزہ لیا جائے تو پورا قرآن ہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اب قرآن مجید کے پڑھنے کے تعلق سے، لوگوں کے تعلق سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، سال بھر میں لوگ زیادہ توجہ نہیں دیتے، جی۔ اور رمضان المبارک کا ایسا مہینہ رہتا ہے جس میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنے کا شوق ہوتا ہے اور وقت بھی ملتا ہے۔ جب رمضان کے روزے رہتے ہیں لوگ تو اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ اپنے دن کو تو کسی صورت گزار دیتے ہیں اور راتوں میں بیٹھ کر کے تلاوت قرآن پاک کرتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ اس مہینے میں ہم دوسرے کام کرنے کے بجائے بہتر یہ ہے کہ اللہ کا اترا ہوا کلام ہم اسی کی تلاوت کرتے رہیں اور اسی سے رشد و ہدایت لیتے رہیں۔ اور اکثر مساجد میں اس کا اہتمام کیا جاتا ہے، گھروں میں لوگ اپنے بڑوں سے قرآن پاک کو سیکھا کرتے ہیں۔ جو لوگ قرآن پاک سے واقف نہیں ہوتے انہیں قرآن پاک سکھایا جاتا ہے اس مقدس مہینے میں، اور جو طاق راتوں کے بہانے مساجد میں لوگ 20ویں یعنی 21ویں شب سے آ جاتے ہیں تو اس میں اعتکاف کے بہانے لوگ قرآن پاک کی تلاوتیں کر لیتے ہیں اور بہت سارے معلومات قرآن کو بھی سیکھ لیتے ہیں لوگ۔ یہ بہت ہمارے لیے بہتر ذریعہ ہے رمضان المبارک کا۔ جو لوگ قرآن مجید پڑھنا نہیں جانتے، جو لوگ قرآن مجید پڑھنا سیکھنا نہیں چاہتے، ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ میں یہی کہوں گا کہ بہت افضل وقت ہے یہ قرآن پاک کو سیکھنے کا۔ رمضان المبارک کا ایک بہترین ذریعہ ہے رمضان۔ اگر آپ رمضان کے مبارک مہینے میں کسی بھی شخص کو جو تعلیمی یافتہ ہے، جو قرآن سے وابستہ ہے، جو حافظ قرآن ہے، ان کے رجوع ہو جائیں اور ان سے رجوع ہو کر کے اپنے آپ کی اصلاح کریں، اور جہاں تک ہو سکے کم از کم قرآن پاک کی صحیح تلاوت کرنے کی کوشش کر کے اس رمضان میں سیکھ جائیں اور رمضان المبارک سے فائدہ اٹھائیں، اور اس رمضان المبارک کے بعد پوری اپنی زندگی میں اس قرآن پاک کی تلاوت کو جاری و ساری رکھیں۔ کیا اب قرآن مجید سیکھنے کے واسطے کیا کوئی عمر کی قید ہے؟ جیسا کہ اب ہمارے معاشرے میں دیکھنے میں آتا ہے جو عمر رسیدہ لوگ ہوتے ہیں بڑا شرماتے ہیں کہ اب جا کر حافظ صاحب کے پاس کہاں بیٹھے ہیں، یا محلے میں کوئی عورتیں ہیں، پڑھانے والی عورتیں ہیں، تو ان کے پاس عورتیں جو بڑی عمر والی عورتیں ہیں وہ جا کر کہاں بیٹھے، کہاں سیکھے، ہمیں شرم آتی ہے۔ اس طریقے سے جو معاملہ جو لوگوں کا ذہن بنا ہوا ہے اس کے تعلق سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، قرآن پاک سیکھنے کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے دین کا ایک عظیم حصہ ہے۔ بالکل، ماشاءاللہ۔ اگر قرآن پاک سے ہم کورا رہیں گے، اگر جتنی دور قرآن پاک سے آپ چلے جائیں گے
उतनी दूर आप इस्लाम से हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। और आपको मालूम नहीं होगा कि अपनी ज़िंदगी को किस तरह गुजारना चाहिए। शबो रोज़ तो गुजर जाएंगे, दिन और रात के गुजरने में कोई रुकावट नहीं होगी, मगर आपका जो असल मकसद है दुनिया में आने का वो कुरान के सीखने का एक हिस्सा है। जी माशाअल्लाह। अगर आपने कुरान को नहीं सीखा, अगर किसी कोताही की वजह से आपने पहले तो उम्र ज़ाय फरमा दी, और अगर उम्र ज़ाय हो भी गई और अल्लाह ने तौफीक अता की तो इसको बग़ैर शर्माए हुए, जैसा कि आज के उलूम जैसा मोबाइल चलाना, मोबाइल में हमा किस्म के हिस्से हैं आप सीखते हैं बग़ैर शर्माए के, उससे बहुत बेहतर है कि कुरान पाक को सीखा जाए माशाअल्लाह। और उसे शर्मिंदगी महसूस करना, मैं तो ये समझता हूँ कि अक्लमंदी नहीं है। अक्लमंद वही लोग हैं ज़ईफ़ होने के बावजूद कुरान पाक को सीखते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से तो बहुत बड़ी अल्लाह तबारक व तआला की हम पर हिदायत है, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी इनायत है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक नाज़रीन देखिए, एक अहम बात जो है ज़माने के लिहाज से मालूम हो रही थी कि एक तो अपने किसी महल्ले के इमाम साहब हैं या जो है कोई भी औरत हैं जो पढ़ाती हैं, तो उनसे रुजू हो जाएं और जो है कुरान पाक सीखने के लिए तो शर्माने की कोई बात नहीं है, क्योंकि एक हिदायत वाली किताब है और कुरान पाक को छोड़ना ये हमारी ज़िंदगी जो है अंधेरे की तरफ ले जाती है, क्योंकि हमारा जो रास्ता है सिरातल मुस्तकीम सीधा रास्ता, उस रास्ते पर हम चलने के लिए रोशनी की ज़रूरत है और वो रोशनी कुरान मजीद है। इसका जो ताल्लुक़ है कि कुरान मजीद सीखें। दूसरी अहम बात जो हज़रत बता रहे थे, डिजिटल ज़माना चल रहा है, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, हर चीज़ इस्तेमाल करते हैं, यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं। बेशक इस्तेमाल कीजिए, लेकिन इसको सही तरीके से इस्तेमाल करना बाइस सवाब है। आप अगर आप महल्ले में जाकर आपकी उम्र के लिहाज से शर्मा रहे हैं, आप फ़ोन में खोलें और क्लासेस देखें, कुरान मजीद के बेसिक क्लासेस हैं, नूरानी क़ायदा है, कुरान मजीद किस तरीके से आगाज़ करना चाहिए, हर चीज़ आपके जो है मुट्ठी में है। आपको चाहिए कि आप अपनी मुट्ठी खोलें और कुरान मजीद को सीखने की कोशिश करें। मनफा फूड, मनफा मालाबारी पराठा अब आपके रिटेल स्टोर्स पर दस्तयाब है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। मैं आइडियल स्कूल की तालिबे इल्म हूँ। ये इदारा करनूल का ख़दीम इदारा है। अल्हम्दुलिल्लाह 39 साल से करनूल की अवाम को तालीम के मैदान में उम्दा खिदमत अंजाम दे रहा है। हमारी स्कूल में दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी फराहम की जा रही है। हमारी स्कूल में 5 मुख्तलिफ़ ज़ुबानों को फ़ौक़ियत दी जा रही है। हमारी स्कूल में लड़के और लड़कियों को अलहदा तालीम दी जा रही है। हमारी स्कूल में फ़ाइनेंशियल मैनेजमेंट की भी तालीम दी जा रही है। हमारे स्कूल में ऐसे बहुत से खिदमात हैं जो कि हमारे मुस्तक़बिल संवारने के काम आते हैं। तो देर किस बात की, विज़िट आइडियल इंग्लिश स्कूल ताकि और भी जानकारी हासिल कर सकें और अपने बच्चों का मुस्तक़बिल रोशन कर सकें। शुक्रिया। एक और बात जहन में आ रही है कि अब जो नौजवान तबका है, नौजवान तबके में कुरान मजीद के ताल्लुक़ से कहाँ तक दिलचस्पी है, आपका नज़रिया क्या है? देखिए, पहले तो ये देखा जा रहा है कि कुरान पाक की तरफ लोगों की तवज्जो नहीं है, रुझान नहीं है जी, जिसकी वजह से हमारा एक बड़ा तबका जाहलियत की तरफ माइल है और कुरान का पहला पेज भी वो नहीं जानते। अल्लाह अकबर। इसमें सबसे बड़ा रूल माँ बाप का होता है और आज के एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह इतनी सहूलतें आ चुकी हैं कि अगर आज भी हम बेदार हो जाएं तो हमारे बच्चों को हम दीन की तरफ राग़िब कर सकते हैं। शुरू से अगर एक मिजाज बना दें कि बच्चों को दीन का एक सब्जेक्ट दिया जाए, जैसा कि स्कूल्स में भी मैं कहूँगा कि हर स्कूल में एक सब्जेक्ट दीनियात का रखा जाए जिसमें कुरान पाक की ख़ास तवज्जो दिलाई जाए, कुरान पाक का जिक्र किया जाए, कुरान पाक को सिखाया जाए। माशाअल्लाह। अगर वैसा न किया जाए तो जिस तरह आज नौजवानों को देखा जा रहा है, अक्सर और पेशतर नौजवान का एक बहुत बड़ा हिस्सा जाहिल है और कुरान के एतबार से बिल्कुल ही कोरे हैं और उन्हें मालूम भी नहीं है कि अगर आप आम किताबों में कुरान पाक को रख दें तो वो कुरान पाक को समझ भी नहीं सकते कि कौन सा कलाम मजीद है और कौन सी दूसरी किताबें हैं और उसको छूने का क्या मसला है और किस तरीके से कुरान पाक का अदब व एहतराम करना चाहिए, क्योंकि बहुत दूर रहे हैं कुरान पाक से।
जहालत इतनी आम हो चुकी है कि लोग कुरान पाक को समझने से कासिर हैं। लिहाजा मैं गुजारिश करूँगा कि जो हजरात कुरान पाक से दूर हैं वो करीब हो जाएं और अपने आने वाली नस्लों को अभी से तवज्जो दिलाएं कि वो कुरान का कुछ ना कुछ हिस्सा अपने विर्द में शामिल रखें। जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह आज तरक्की याफ्ता ज़माने में लोग इंग्लिश मीडियम्स में पढ़ रहे हैं, और उसमें भी अगर एक क्लास अगर हम अरबी के रख दें जिसमें कुरान का ज़िक्र, अहादीस मुबारक का ज़िक्र होता रहे, तो इससे हमारे दिलों को क़ुलूब होता रहेगा, दिल रोशन होते रहेंगे। इससे इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए बेहतर इशाअत का काम होगा। माशाअल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए जो बातें, जो गुफ्तगू के दौरान जो बातें चल रही थी, एक शेर जहन में आ रहा है, ज़िंदगी बाबंदगी ताबंदगी, ज़िंदगी बाबंदगी ताबंदगी, ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी शर्मिंदगी। हमें चाहिए कि अपने आप को कुरान मजीद से जोड़ें और उस रब को मनाने की कोशिश करें। रमज़ानुल मुबारक की मुबारक साआतें चल रही हैं, इसमें जो है मुसम्मम इरादा करें कि अब इसके बाद भी, रमज़ान के बाद भी हम जो है इस्लामी तौर तरीक़े से जो है अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, कुरान मजीद सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। रमज़ानुल मुबारक में जो इरादा किया जाता है, आपका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेशक उसमें कामयाबी अता फरमाता है। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए दूसरा सवाल हज़रत आपसे पूछना चाहूँगा, क्या जिन्नात और शयातीन को क़ैद करना रमज़ानुल मुबारक में, जो आम जो है मशहूर बात है, शयातीन और जिन्नात को क़ैद कर दिया जाता है, इसका मतलब क्या है? देखिए, ये है कि एक तो कुरान पाक में खुद इसका ज़िक्र आया है कि अल्लाह तबारक व तआला शर पसंद जो शयातीन होते हैं उनको क़ैद कर देता है। चूँकि जो ज़िंदगी हमारी बदतरीन कामों में गुजारते हैं और गुनाहों में और गलत कारियों में लोग गुजारते हैं ज़िंदगी, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि मैं इस महीने में शर पसंद शयातीन को बंद कर देता हूँ, क़ैद कर देता हूँ। आम दिनों में लोग अक्सर एक मिसाल देते हैं कि बच्चे से अगर कुछ गलती हो जाए तो वो कहते हैं कि माँ बाप हो या बड़े बुज़ुर्ग लोग होते हैं तो ये कहते हैं फौरी कि शैतान उससे करा दिया। जब गलती बच्चा कर देता है तो उससे शैतान करा दिया है बोलते हैं, या कोई बड़ा आदमी से कोई बड़ा गलती हो जाए तो ये बोलते हैं कि गलती से हो गया, शायद शैतान इसमें मुलविस था। मगर इस मुबारक महीने में उन शयातीन को क़ैद करने के बाद लोग एक हद तक अल्हम्दुलिल्लाह इन बुरे कामों से रुक जाते हैं। और देखा भी ये गया कि रमज़ानुल मुबारक में अक्सर और पेशतर जो बड़े बड़े गुनाह लोग करते हैं उससे बाज आ जाते हैं, रुक जाते हैं। उसका एक मतलब ये भी है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने जो क़ैद किया है उसके ज़रिए लोगों पर अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हुआ है कि लोग बचे हैं जी, शैतान अपनी शैतानियत नहीं करता। मगर इसके बावजूद भी आप बोलेंगे कि इस महीने में भी लोग इताअत से महरूम, अल्लाह की नाफरमानियाँ करते हैं, रोज़े छोड़ते हैं, ज़िक्र व अस्कार की तरफ माइल नहीं, नमाज़ों की तरफ कोई तवज्जो नहीं और रोज़े वगैरह का कोई लिहाज, नौजवान तबका जो रातों में अपना वक्त बर्बाद कर बस जहालत की तरफ रहते हैं। तो ये सब जो साल भर की प्रैक्टिस है ना, जो जहालत में साल भर अपना गुजारता है, अक्सर और पेशतर जो दुनियावी नहज से अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं वो लोग इसी अंदाज में गुजारते हैं। हमने देखा है कि अक्सर लोग रोज़ा नहीं रहते रमज़ानुल मुबारक में, आम दिनों में जिस तरीके से खाते पीते हैं, जिस तरीके से आम गुफ्तगू करते हैं, उसी जहालाना अंदाज में गुफ्तगू भी करते हैं और रोज़े भी नहीं रहते और उसका लिहाज भी नहीं रखते रमज़ानुल मुबारक का। ये वो खुद शैतान हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला इस महीने में ये साबित करता है कि मैं शयातीन, कहीं ऐसा ना हो कि आने वाले कल बरोज़े क़यामत आप ये ना बोले, मुझसे शिकवा ना करें कि मौला ताला मैं तो अल्लाह तेरी इबादत करना चाहता था, मैं तुझे राज़ी ही करना चाहता था, मैं तेरी ही तरफ राग़िब होना चाहता था, मगर ऐसा मामला रहा कि मैं राज़ी करना चाहता मगर शैतान मुझे भटकाता रहा। एक महीना अल्लाह तबारक व तआला उनको जंजीरों में बंद करके ये साबित फरमा दिया कि बंदे मैंने तो रमज़ानुल मुबारक के मुबारक महीने में बंद कर दिया था, अब भी जहालत की तरफ रहना क्या वजह जी। तो लिहाजा
اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے میں آپ کو چیک کر رہا ہے. اگر آپ اس وقت بھی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی طرف نہیں آئیں گے, اللہ کو راضی نہ کریں گے, تو پھر کس مہینے میں راضی کریں گے؟ تو اس کا تعلق اس کے نفس سے ہے. بالکل, وہ آدمی عادی ہو چکا ہے, گندگی سے عادی ہو چکا ہے, گندے فطرتوں میں پڑ چکا ہے, اور اسے احساس نہیں رہا کہ کون سا مہینہ مقدس ہے اور کون سے مہینے میں عبادت کرنی چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کس طریقے سے اس مہینے میں راضی ہوتا ہے, اس کے احساس سے وہ بری ہو چکا. اللہ اکبر. دیکھیے ناظرین, ایک مہینے کے لیے اللہ رب العزت ہمارے لیے اتنا بڑا انعام عطا فرمایا ہے کہ شیاطین اور سرکش جناتوں کو قید کر دیا, لیکن ہمیں چاہیے کہ اس میں اپنے نفس کو کنٹرول کرے, جو کہ رمضان المبارک میں روزہ رکھنے سے ہوتا ہے. جیسے کہ قرآن مجید میں آیات پاک ملتی ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی ہو جاؤ, پرہیزگار ہو جاؤ. تو وہ جو نفس کا جو کنٹرول کرنے کا معاملہ ہے, ایک مہینے میں ہمارے لیے انعام ہے. ہمیں چاہیے کہ اپنے نفس کو کنٹرول کرے, گالی گلوچ سے محفوظ ہو جائیں, برے کاموں سے محفوظ ہو جائیں. جیسے کہ جہالت والی زندگی رمضان سے پہلے تک گزر رہی تھی, اس کو روک کر اپنے آپ کو ہدایت والی زندگی کی طرف آگے بڑھاتے چلیں. اور میں بات کو, پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے حضرت, اور ایک اور سوال جو کہ آج کے ایپیسوڈ کی اہم گفتگو دعا کے تعلق سے کہی گئی ہے, اس کے تعلق سے میں ایک اہم سوال کرنا چاہوں گا. افطار اور سحر کے وقت جو دعائیں مانگی جاتی ہیں وہ بے شک الحمدللہ قبولیت کا درجہ رکھتی ہیں, کیا غیر رمضان سے یہ افضل ہے, یہ دعائیں افضل ہیں؟ جی بالکل افضل ہیں, کیونکہ اس مہینے کے تعلق سے بتایا گیا ہے کہ نفل بھی فرض کے برابر قرار دیا گیا ہے, اور ایک فرض کو 70 فرائض کے برابر. جی, تو آپ اس میں جتنی دعائیں کریں گے پچھلے مہینوں سے زیادہ رمضان المبارک میں فضیلت رکھیں گی, اور کئی گنا زیادہ اس میں ثواب, اجر و ثواب ہیں. اور خاص طور پر بزرگان دین سے ثابت ہوا ہے کہ رمضان المبارک کا جو روزے کی حالت میں بندہ جو روزہ رہ کر کے دن بھر گزارتا ہے اور افطار کے قریب وقت میں دسترخوان کے قریب بیٹھ کر کے دعائیں مانگتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا, اور یہ دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعائیں قبول ہوتی ہیں, اس لیے کہ بندہ دن بھر جو بھوک اور پیاس کو برداشت کرتا ہے, شدت کو برداشت کرتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر جتنا ہو سکے اپنے آپ کو سنبھالتا ہے, بھوک سے, پیاس سے اور دوسرے لوازمات سے بچا رہتا ہے. اکثر دن بھر میں ہم کھانے پینے کے عادی ہوتے ہیں, اور 3 وقت باضابطہ دسترخوان بچھتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, اس سے بچ جاتا ہے, اس سے رکا رہتا ہے صرف اللہ کی رضا کی خاطر. اور اس کے بعد میں جب دن گزرتا ہے, سب لوازمات ہونے کے باوجود, اتنی گرمی کی شدت کو برداشت کرنے کے باوجود, لاسٹ جب وقت آتا ہے تو آدمی بیٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہوتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت اس کے قریب سے قریب تر ہو جاتا ہے, اس کی ہر نکلی ہوئی دعا کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے جو شریعت کے مطابق ہو. جی, دعا کے تعلق سے جیسے کہ آپ افطار اور سحر کے وقت اور دن بھر کا بھوکا رہنے کی وجہ سے جو دعا میں قبولیت کا درجہ اللہ رب العزت بندے کو عطا فرماتا ہے, یہ تمام چیزیں تو ہمیں ناظرین کو بتا رہے تھے. ایک اور بات ذہن میں آ رہی ہے کہ آج کے ماحول میں افطار اور سحر کے وقت دعائیں کرتے ہوئے عوام نظر آ رہے ہیں, یا پھر جو ہے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں؟ دیکھیے, حالات کے پیش نظر تو یہی دیکھا جا رہا ہے کہ لوگ غفلت کا شکار ہیں. عموماً یہی دیکھا گیا ہے کہ اکثر و بیشتر لوگ غفلت میں اپنی زندگی گزارتے ہیں, روزہ رہتے ہیں تو روزے کے سارا دن یا تو سو کر گزارتے ہیں. اکثر حصہ بتا رہا ہوں, یہ عموماً ایسا ہو رہا ہے. مگر اس میں کچھ نیک حضرات بھی ہیں جو دن بھر بھی کلام پاک کی تلاوت کرتے ہیں, نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں, تسبیح کرتے ہیں, تحلیل کرتے رہتے ہیں. مگر جو نوجوان جن کو ہم راغب کرنا چاہتے ہیں اس طرف, ان کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ دن بھر اپنا سو کر کے گزارتے ہیں, اور آخری ظہر کا آخری وقت جب ہوتا ہے یعنی 4 ساڑھے 4 کے لگ بھگ وہ بیدار ہوتے ہیں, جلدی جلدی وضو کرتے ہیں اور پھر نماز پڑھ لیتے ہیں, اور پھر عصر کے وقت نماز پڑھتے ہیں. بہرحال وقت کو اپنے ضائع کر دیتے ہیں. دعاؤں کی تو بہت دور کی بات ہے, جو فرائض ان پر ہیں وہ بھی وہ لوگ چھوڑ دیتے ہیں. تو دعائیں کہاں رہیں؟ یہ بہت کم گھروں میں یا بہت کم جگہوں پر اس کا اہتمام ہوتا ہے, جو یقیناً کرنا چاہیے. یہ مقبولیت کی گھڑی ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب آدمی ہوتا ہے. اگر اس وقت بھی اگر ہم توجہ نہ دیں تو پھر کس وقت توجہ دیں؟ بالکل بالکل. ہمیں چاہیے کہ دسترخوان پر جب بیٹھیں افطار سے قبل اور سحر سے قبل, تو ہمیں چاہیے کہ اپنی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں,
کیونکہ وہ دعائیں جو افطار اور سحر کے وقت دسترخوان پر بیٹھ کر مانگی جاتی ہیں کبھی رد نہیں ہوتی. بارہا آزمودہ یہ بات ہے، بزرگان دین سے ثابت ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام کی بھی یہ جو ہے طریقہ کار رہی ہے کہ آپ بارہا ان اوقات میں دسترخوان پر بیٹھ کر کھانے کے چیزوں پر توجہ نہیں دیتے بلکہ اپنے رب کی بارگاہ میں دعائیں مانگنے پر توجہ دیتے. بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آخری سوال ویسے میں ایک دسترخوان کی بات یاد آئی تو میں ایک اور بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں جو آج کل اہم ترین نقطہ ہے کہ رمضان المبارک کا جو دسترخوان سجتا ہے یہ تو الحمدللہ ہر گھر میں، ہر مسجد میں، ہر جگہ پر ہوتا ہے. اس کا اہتمام ہونا بھی چاہیے. یہ ہمیں مہینے بھر کی ایک پریکٹس ہم کو یہ دکھاتی ہے کہ تینوں وقت اگر ہم گھر میں بھی دسترخوان کا اہتمام کریں اور گھر کے دسترخوان پر بیٹھ کر رزق کو دیکھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں، دعائیں کریں، ذکر و اذکار کر کے جو رزق لیا جاتا ہے اس میں خیر و برکت ہے. اور اگر آپ یہی اپنا سلسلہ جاری رکھیں، رمضان ہی نہیں بلکہ غیر رمضان میں تینوں وقت دسترخوان بچھیں، اپنے گھروں میں دسترخوان کا رواج بنائیں جو پہلے رہا کرتا تھا، ابھی وہ ختم ہو گیا ہے. پلیٹس میں کھانا لیتے ہیں بچے، جہاں جی میں وہاں بیٹھ کے کھاتے ہیں. اور عموماً یہ دیکھا گیا نوجوانوں کو کہ موبائل چلاتے ہوئے اپنا کھانا کھاتے ہیں، کیا کھاتے ہیں انہیں ہوش بھی نہیں رہتا. تو جب اپنی غذا کا ہوش نہیں ہے کسی کو تو وہ اللہ کا شکر کیا ادا کریں گے؟ اگر وہ توجہ دیں گے کہ اللہ نے کن کن نعمتوں سے ہمیں نوازا، اور ہم سے سوا غربا کو اگر دیکھا جائے تو وہ لوگ بیچارے منگ کر سنگ کر کے جو کھاتے ہیں انہیں میسر نہیں ہوتا، اور الحمدللہ ہمارے دسترخوانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نعمتوں سے ہمیں مالا مال فرمایا. تو اس کا شکر ادا کرنے کی عادت ڈال لیں، انشاءاللہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ آپ کے دسترخوانوں کو آباد رکھے گا. آمین آمین آمین. دیکھیے ایک اہم بات آج یہ بھی معلوم ہوئی کہ جیسے کہ پہلے ماحول رہا ہے ہر گھر میں، ہر گھر کا ماحول تھا مسلمان کے کہ کھانے کے وقت جو ہے دسترخوان سجایا جاتا تھا جو کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور پورے گھر والے مل کر بیٹھ کر جو ہے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کھانا کھایا کرتے تھے. یہ دسترخوان کا ماحول صرف رمضان تک کے قید نہیں ہے بلکہ مسلمان کی زندگی ہر روز، زندگی میں ہر روز جو ہے دسترخوان کا تعلق ہے. ہمیں چاہیے کہ دسترخوان سجائیں اور پورے گھر والے مل کر بیٹھ کر جو ہے اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہوئے یہ سنت کو پھر دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کریں اور ہمارے خیر و برکت کے لیے دعائیں مانگتے رہیں. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے آخری میں جو ہے تربیت کے تعلق سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ نوجوانوں کے لیے آپ کا تربیتی پیغام کیا ہے؟ دیکھیے یہی ہے کہ ہمارے پچھلے جو بزرگ گزرے عموماً نوجوان لوگ ہی تقوی و طہارت کے پابند ہوا کرتے تھے، کیونکہ ایک نوجوانی کا ایک ایسا پیریڈ ہوتا ہے کہ جس میں آدمی مضبوط ہوتا ہے. اللہ بالکل. اگر اس مضبوط پیریڈ میں ہم اپنے آپ کو ثابت نہ کریں، ہم اپنے رب کو راضی نہ کریں تو پھر کون سا پیریڈ ہوگا جو ہم رب کو راضی کریں گے؟ تو بہترین یہ وقت ہے اے نوجوانوں. میں آپ حضرات سے زیادہ توجہ امر بات کہوں گا کہ آپ لوگ جہاں تک ہو سکے اپنی جوانی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر چلائیں، کیونکہ اگر آپ اپنی نوجوانی کو گزارتے ہوئے شریعت مطہرہ کی طرف گزاریں گے تو یقیناً یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا اور آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے بہتر رہے گا. جہاں تک ہو سکے نوجوان طبقے سے میری گزارش ہے کہ اپنے آپ کو صحیح معنوں میں اسلام کی طرف ڈھالیں. اب رہا یہ کہ افسوس کی بات یہ ہے کہ نوجوان بچے ہمارے جو بے راہ روی کے شکار ہو چکے ہیں اکثر اور بیشتر. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ دنیاوی لوازمات کی طرف نہ جائیے، اتنی حد تک رہیں جہاں تک آپ کو شریعت اجازت دیتی ہے. اگر آپ شریعت سے ہٹ کر کے پھلانگ لگائیں گے تو یقیناً آپ کے لیے بھی نقصان دہ رہے گا، آپ کے اپنے آنے والی نسلوں کے لیے بھی یہ نقصان دہ رہے گا. جہاں تک ہو سکے نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ اپنے آپ کو سدھاریں، سنواریں، اپنے آپ کو اسلام کی تحت نکھارنے کی کوشش کریں. یہ نہیں کہ آپ اپنے تمام عمر کو، اپنی جوانی کو، بڑھتی ہوئی جوانی اور طاقت کو غلط استعمال کریں، غلط جگہ پر لے جا کر اپنے آپ کو استعمال کریں. یاد رکھیے یہ دن و رات تو گزر جائیں گے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ جو جوانی آپ کو دیا ہے، جو مضبوط بنا دیا آپ کو، ایک دم آپ اس وقت آپ کسی کے محتاج نہیں رہتے. صرف آپ کے اندر ایک میں کا لفظ آ جاتا ہے، آپ میں خودداری آ جاتی ہے. اس وقت اگر آپ صحیح معنوں میں اپنے آپ کو ثابت نہ کریں گے کہ آپ کیا ہیں، آپ کس کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں، آپ کو کس نے اس دنیا میں بھیجا ہے، آپ کو کس کی اطاعت کرنی چاہیے اس دنیا میں آ کر، اگر اس فائل کو آپ بھول جائیں،
اور صرف سیاستدانوں کی طرف بھاگتے رہیں گے یا غلط طریقوں کی طرف متوجہ ہوتے رہیں گے یا غلط کاریوں کی طرف پڑ جائیں گے یا موبائل کے ذریعے غلط کام کرتے رہیں گے، اپنی زندگیاں برباد کرتے رہیں گے، تو ایک وقت آئے گا کہ آپ بھی تباہ و برباد ہو کے رہ جائیں گے۔ لہٰذا میری گزارش ہے کہ اس جو استقبال رمضان منایا جا رہا ہے اس پروگرام کے ذریعے میں جو بول رہا ہوں، آپ حضرات سے میری یہی اصل اپیل یہی ہے کہ جہاں تک ہو سکے نوجوان طبقہ اپنے آپ کو سدھاریں، سنواریں، نکھاریں اور آنے والی نسلوں کو اسی کی ترغیب دیتے رہیں۔ ماشاءاللہ حضرت، کئی باتیں ہمارے ناظرین کے سامنے آپ گوشگزار کر رہے تھے۔ ناظرین دیکھیے آج کے ایپیسوڈ سے کئی باتیں ہمیں الحمدللہ سیکھنے کو ملے۔ یہ ہمارا پروگرام استقبال رمضان کا یہی مقصد رہا ہے کہ ہم ہمارے اس پروگرام کے ذریعے آئیڈیل انگلش اسکول کی جانب سے جو ہو رہا ہے ہمارے مہمانوں کے ذریعے جو ہے آپ تک کئی باتیں پہنچانے کی کوشش کریں جو فائدہ مند ہے۔ اور آخری ہے جیسے کہ میں پروگرام کے آغاز میں کہا کہ آج کے ایپیسوڈ کا اہم جو عنوان ہے وہ دعا ہے۔ پروگرام رمضان المبارک کے آخری لمحات ہمارے درمیان میں ہیں۔ میں چاہوں گا حضرت کہ آپ سے خصوصی دعا کی التماس کروں، ہمارے ناظرین کے سامنے جو ہے پروگرام کے ذریعے آپ خصوصی دعا کریں۔ اللهم صل على سيدنا وشفينا ونبينا وحبيبنا وكريمنا ورؤوفنا ورحيمنا ومقصودنا وماوانا وملجانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وأصحابه دائما أبدا۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنۃ وقنا عذاب النار۔ مولا ملکہ کار سازا پادشاہ خدا بندہ نوازا کردگارا، گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، سبھی کچھ ہیں، لیکن دامن محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن تھامنے والے ہیں۔ مولا اپنے فضل و کرم سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے و طفیل ہماری دعاؤں کو مقبول بارگاہ فرما لے۔ الہ العالمین، یہ مقدس ماہ سیام ہم سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ مولا بہت جلد یہ ایام ہم سے بچھڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ مولا اس رمضان المبارک میں جو عبادتیں ریاضتیں کر کے ہمیں تجھے راضی کرنا چاہیے تھا، مولا صحیح معنوں میں نہ ادا کر سکے، نہ ہم تجھے راضی کر سکے۔ الہ العالمین، یہی غفلت میں ہم رہ چکے اور رمضان المبارک ہم سے جدا ہو جا رہا ہے۔ مولا اس مقدس رمضان المبارک کے صدقے ہمارے سارے گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما دے۔ مولا امت مسلمہ پر سے ساری پریشانیوں بلاؤں کو دفع فرما دے۔ مولا اس مقدس ماہ سیام کے صدقے طفیل میں مولا جو خطائیں ہوئی ہیں مسلمانوں سے، مولا ان خطاؤں کو درگزر فرما دے۔ الہ العالمین، اپنے کرم و فضل سے مولا ہمیں تو نے رمضان المبارک عطا کیا تھا۔ مولا اس رمضان المبارک میں جن لوگوں نے تجھے راضی کر لیا ہے، مولا تیری رضا کی خاطر جن جن لوگوں نے روزے رکھے ہیں، مولا تلاوت قرآن پاک کیا ہے، مولا صحیح معنوں میں تجھے راضی کرتے ہوئے شب و روز گزارا ہے، مولا انہی کی تلاوتوں کا واسطہ الہ العالمین ہماری دعاؤں کو مقبول بارگاہ فرما لے۔ مولا ہم تو اس قابل نہیں تھے کہ مولا تیری بارگاہ میں عرض گزار کر سکیں، مگر مولا ہم جائیں بھی تو پھر کدھر جائیں؟ تیرا ہی ایک ایسا عظیم در ہے جہاں بھیک مانگنے کے لیے ہم چلے آتے ہیں۔ مولا ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے۔ مولا اس رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے مولا سعادتوں سے ہمیں مستفیض فرما دے، اور مولا تجھ سے بھیک مانگتے ہیں مولا رمضان المبارک کے جانے کے بعد بھی ہم تیرے اطاعت گزار بندوں میں شامل رہیں۔ مولا ہم تجھے راضی کرنے کے لیے لگے رہیں۔ پروردگار عالم ہمیں نیکوکاروں میں ہمارا شمار فرما دے۔ مولا گناہوں سے ہمیں بچا لے۔ مولا جو موبائل کے ذریعے بدکاریاں پھیلتی چلی جا رہی ہیں، مولا ہمارا ایک بڑا طبقہ مسلمانوں کا تباہی کی طرف جا رہا ہے، مولا
اس نحوست سے ہم سب کی حفاظت فرما، مولا سارے عالم اسلام کی حفاظت فرما، مولا مسلمانوں کو اس موبائل کے ذریعے نیک ہدایت کی توفیق عطا فرما، مولا اس موبائل کے ذریعے، مولا اس نیٹ ورک کے ذریعے مسلمانوں کو کامیابی کی طرف آگے بڑھنے کی کوششیں کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا ہم سب کو نیک اور ایک بنا دے، مولا سارے مسلمانوں کو ایک اور نیک بنا دے، ہر جگہ مسلمانوں کا بول بالا فرما دے، مولا اغیار کا منہ کالا فرما دے، الہ العالمین مسلمانوں کی ہر جگہ رہنمائی فرما دے، مولا ہم تیرے بندے ہیں، تجھی سے طلب کرتے ہیں، تجھے تیرے محبوب بندوں کا واسطہ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو مقبول بارگاہ فرما لے، اور مولا تو جسے پسند فرماتا ہے ان لوگوں کا واسطہ الہ العالمین ہماری دعاؤں میں اثر پیدا فرما دے، ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا دے، مولا ہمیں مستجاب الدعوات بنا دے، مولا ہم بھی صحیح معنوں میں تیری پیروی کرنے والوں میں شمار کیے جائیں، اور ہمیں وہ چیزیں عطا فرما جس کے ہم محتاج ہیں، مولا آج جو تباہی کی طرف مسلمان جا رہے ہیں، مولا اس تباہی سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، مولا تباہ ہونے سے مسلمانوں کو بچا لے، مولا کریم، مولا تعالیٰ اپنے کرم سے ہر قسم کے فیوز و برکات سے ہمیں مستفیض فرما دے، ہر قسم کے بلاؤں سے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے مولا نجات عطا فرما، اور صحیح معنوں میں ہمیں مسلمان بنا لے، ہر قسم کے آفات اور بلیات سے محفوظ و معمور فرما دے، مولا عافیت والی زندگی عطا فرما، مولا بزرگان دین کے سائے تلے ہمیں زندہ رہنے کی توفیق عطا فرما، مولا ہر قسم کی عافیت سے ہمیں مالا مال فرما دے، اور ہمیں وہ چیزیں عطا فرما دے جس کے ہم محتاج ہیں، بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ محترم ناظرین، ہمارے اس ایپیسوڈ کے ذریعے آپ جو ہے خصوصی دعا میں بھی الحمدللہ شامل رہے ہیں۔ ہمارے اس پروگرام کے اختتامی جو ہے اجلاس چل رہے ہیں۔ اب میں ان باتوں سے اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا۔ رمضان المبارک کے استقبال رمضان پروگرام کے ذریعے آپ آئیڈیل انگلش اسکول کی جانب سے جو آرگنائز کیا گیا ہے، ہماری پوری ٹیم کی جانب سے یہ پروگرامز آپ تک پہنچ رہے ہیں۔ آپ ان پروگرامز کو پورا جو ہے واچ کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کرتے رہیں، اور ہماری اس ٹیم کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منفا فوڈ، منفا مالاباری پراٹھا اب آپ کے ریٹیل سٹورز پر دستیاب ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ تمام خیریت سے ہوں گے۔ میں آئیڈیل اسکول کی طالب علم ہوں۔ یہ ادارہ کرنول کا قدیم ادارہ ہے۔ الحمدللہ 39 سال سے کرنول کی عوام کو تعلیم کے میدان میں عمدہ خدمات انجام دے رہا ہے۔ ہماری اسکول میں دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ ہماری اسکول میں 5 مختلف زبانوں کو فوقیت دی جا رہی ہے۔ ہماری اسکول میں لڑکے اور لڑکیوں کو علیحدہ تعلیم دی جا رہی ہے۔ ہماری اسکول میں فائنینشیل مینجمنٹ کی بھی تعلیم دی جا رہی ہے۔ ہمارے اسکول میں ایسے بہت سے خدمات ہیں جو کہ ہمارے مستقبل سنوارنے کے کام آتے ہیں، تو دیر کس بات کی، وزٹ آئیڈیل انگلش اسکول تاکہ اور بھی جانکاری حاصل کر سکیں اور اپنے بچوں کا مستقبل روشن کر سکیں۔ شکریہ۔